السلام علیکم مینا بہن، کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ اور سنائیں، طبیعت شبیعت ٹھیک رہ گئی ہے؟ کہاں بزی رہتی ہیں آپ؟ نظر ہی نہیں آئی اتنے دن۔ وعلیکم السلام بانو بہن، آپ سنائیں کیسی ہے طبیعت آپ کی؟ بس بہن سبزی کی دکان کھولی ہے، آپ کو تو پتہ ہے مہنگائی بہت ہو گئی ہے، میاں کا گھر کے خرچے برداشت نہیں کر پاتے، اسی وجہ سے میں نے سوچا ان کی ہاتھ پٹائی کروں اور جو ہے میں بھی کچھ خرچے گھر کا اٹھا لیا کروں۔ ماشاء اللہ بہن، یہ بہت اچھا کام شروع کیا ہے آپ نے۔ آپ کے اللہ پاک آپ کے کاروبار میں ترقی عطا فرمائے، رات دگنی دن چگنی ترقی عطا فرمائے، آمین۔ سدا خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ آمین آمین، بہت شکریہ بہن، آپ کا بہت شکریہ، اللہ آپ کو بھی خوش رکھے۔